ملیرچی علائقے میں اس کالونی میں سجاگ شیخ ویلفیئر ایسوسیشن پاراں خیرات اسپتال جو افتتاح کر ویو ڈی ایم سی ملیر کے وائس چیئرمین عبدالخالق مروز ضلع کونسل کراچی کے ممبر ایم پی پی اقوان سردار اختر یوسف آرپانی سوشل ویلفیئر کے ڈپٹی ڈائریکٹر حمدہ صدیقی سسوا سنجیبانی صدر صدر الدین شیخ تقریب دوران افتتاح کیا ان موقع سے خطاب کردے صدر الدین شیخ چھو تو سسوا قائم کرنے کا مقصد انسانیت کی خدمت کرنا ہے ان چھو تو سندن تنظیم غیر سیاسی ہے جن میں ہر انسان کی بنا کے رنگ نسل خدمت کی بنے تھی سندس چھو تو سسوا پنجن سالن کا چلے ملیر عوام کے صحت کی سہولت دین لائے ٹری اسپتال کھولی وئی ہے تجیے قریب مزدور طبقے کے مانن جو مفت میں علاج تھی سکے حمدہ صدیقی خطاب کردے چھو تو سسوا فلاحی تنظیم ہے جن میں قریب مانن لائے اسپتال کھولے سٹھو عملی کم کیا ہے تقریب اختر آرفانی ڈی ایم سی ملیر کے وائس چیئرمین عبدالخالق پروت بین پیڑ خطاب کیا